हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? वीडियोस मैं लगा रही हूँ और आपका बेहतरीन रिस्पांस आ रहा है विच इज़ वेरी एनकरेजिंग फॉर मी। और जी चाहता है कि मैं मज़ीद फिर देखती हूँ। नेट पे मुझे अपनी फिल्में जो भूल गई हैं मैं उनको देखती हूँ और रिवाइव होता है। और फिर वो मैं सोचती हूँ कि हाँ वो वक्त कितना अच्छा था। वो दौर था बस जबकि फिल्मों का बेहतरीन दौर था। यानी हर फिल्म महीने में 2-3 फिल्में ज़रूर लगती थी, बल्कि एक दिन छोड़ के एक दिन फिल्म लगती थी। और सिनेमा हॉल्स नहीं मिलते थे फिल्म लगाने के लिए। इतना ज़्यादा प्रोडक्शन थी, इतना ज़्यादा फिल्मों का दौर था और फिल्म लगती थी भी और हिट भी होती थी और फिल्में बनती भी थी। आज मैं जिस फिल्म का जिक्र कर रही हूँ उस फिल्म का नाम है रोशनी। रोशनी फिल्म जो थी ये एवेन्यू स्टूडियो में बनी और ये कवी खान की प्रोडक्शन थी जो कि इंतहाई शरीफ आदमी थे। इन द सेंस कि जब भी हमने उनसे कहना ये मंगा दे, ये चाहिए, वो चाहिए, हमें जो भी डिमांड करनी, हाँ यार हीरोइन कह रही है इसका कहना मान लो, यार ये जो कहें उसको वो ही खाना मंगा के दो। ये यानी एक स्पेशल प्रोटोकॉल दिया जाता था। तो रोशनी फिल्म ऑलमोस्ट 1.5-2 साल के अंदर कंप्लीट हो गई थी। तो उसमें कबीर खान खुद डायरेक्टर थे और तस्लीम फाजली और कबीर खान ने मिलकर ये स्टोरी लिखी थी। और ये स्टोरी एक फैमिली ओरिएंटेड फिल्म थी। उसमें ऐसी मेरा जो रोल था वो इस किस्म का था, जो छत पे नहीं अफेयर चलते, रोमांस चलते, छत पे खड़े होके कंकर फेंका, उसने देखा या कोई ऐसी आवाज़ निकाल दी, लड़की को पता चल जाता था कि अच्छा ये कॉल है एक तरह से, तो फौरन छत पे चली जाती थी। तो ये फिल्म भी ऐसी थी कि छत पे रोमांस होता था। सहन ऊपर जो ओपन एयर छत होती थी उसमें रोमांस होता था। उसमें नदीम छुप के मिलते हैं और हमारा रोमांस चलता है, इन्वॉल्वमेंट होती है। तो जो मुमताज़ का रोल था वो गालिबन क्लब डांसर थी और उसका एक डिफरेंट किस्म का रोल था। मेरा बिल्कुल घरेलू लड़की जो होती है, स्टूडेंट होती है, वो वाला रोल था। इस फिल्म की पहले मैं कास्ट बता दूं, इसमें बहुत ही काबिले एहतराम हस्ती जिनको मैं अपनी मेंटोर का दर्जा देती हूँ, जो हमारे शहर से बिलोंग करती थी, इंतहाई खूबसूरत। और फिल्म जिन दिनों फिल्मों का दौर शुरू हुआ था, वो उस वक्त वो उनको मैं पायनियर कहूँ तो बेजाना होगा, क्योंकि उनका अंदाज़, उनके बोलने का अंदाज़, उनकी खूबसूरती, उनकी परफॉर्मेंस आप समझ के होंगे कि हमारी बहुत ही सीनियर फ़नकारा मैडम सबीहा खानम, तो अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद करे। उनकी सेंस ऑफ ह्यूमर बड़ी स्ट्रॉन्ग थी, बहुत विटी थी, बड़ी शरारती थी। हमने और भी 1-2 फिल्में की, ज़ुबैदा फिल्म की थी और मेरा ख्याल है समाज की थी। उसमें ज़्यादातर उन्होंने मेरी मदर का रोल किया या सास का रोल किया। वो थी, हनीफ थे, कवी खान खुद थे, नदीम थे, मैं थी, मुमताज़ थी और नासरा थी जो मेरा ख्याल है कि क्लब डांसर की मदर का रोल किया था उन्होंने। मुमताज़ जी ने क्लब डांसर का रोल किया था। और मेरी इस फिल्म का गाना, इस फिल्म के सारे अच्छे गाने मुमताज़ पे थे। कुछ बोलो ना और इस किस्म के दूसरे सब अच्छे गाने जो डांसिंग सॉन्ग थे वो उन पर थे। मेरे पे एक गाना था जो एक ही गाना था और कमाल गाना था। वो गाना था हज़रत अमीर खुसरो का कलाम था, उससे माखूज़ था, उससे इंस्पायर होकर लिखा गया था। छाप तिलक सब छीन लीने मोरे नैना मिलाई के नैनों में आई के, अपनी सी कर ली रीने मुझसे नैना मिलाई के। छाप तिलक सब छीन ली रे मुझसे नैना मिलाई के। ये भोपाल टाइप की ये जो टर्म कहते हैं
وہ لینگویج اس ماحول میں لکھا ہوا گانا تھا اور بہت ہٹ سانگ. بہت ساری فلموں میں یہ گانا یہ خیال ڈالا گیا اور لوگوں نے بہت پسند کیا. نہ صرف دنیاوی محبت میں لڑکا لڑکی انوالو ہوتے ہیں, کہتے ہیں کہ جی لڑکا کہتے ہیں کہ میں اپنی ہوش کھو بیٹھا ہوں, لڑکی کہتی ہے, لڑکی کو تو گھر والے پکڑ لیتے ہیں نا کہ یہ ایب نارمل باتیں اور آف دی روٹین باتیں, یا اس کا ٹیمپرامنٹ جو چینج ہے یہ کیوں ہے. تو مائیں بڑی سمجھدار ہوتی ہیں, وہ پہچان لیتی ہیں بلکہ بھانپ لیتی ہیں. تو روشنی میں بھی ایسا ہی کیریکٹر تھا. اور یہ جو کلام ہے یہ عارفانہ کلام ہے, لیکن دنیا میں تو لڑکا لڑکی کی محبت ہو گئی, چاہت ہو گئی, انوالومنٹ ہو گئی. جو عارفانہ کلام یہ لکھا ہوا تھا کہ چھاپ تلک سب چھین لی نے موہے نینا ملائی کے, اپنی سی کر لی ری نے موہے نینا ملائی کے. یہ ایکچولی جب انسان, اگر ہم اس طریقے سے دیکھیں, اللہ میاں سے لو لگاتا ہے, اللہ تعالیٰ میں ایک اپنے آپ کو اس طرح اللہ کے تصور میں اللہ پاک کے لیے اپنے آپ کو اتنا انوالو کر لیتا ہے کہ دنیا کی خبر نہیں رہتی اس کو, تو پھر یہ شعر جو ہے وہ اس پہ صادق آتا ہے کہ چھاپ تلک سب چھین لی نے موہے نینا ملائی کے. یہ اونچی معرفت کی باتیں ہیں, اونچا کلام ہے اور اونچی سوچ اور اونچی سچویشن کے مطابق ہے. یہ کلام بہت ساری فلموں میں فلمایا گیا اور فلموں میں لیا گیا. تو اس فلم میں روشنی میں یہ گانا ایک ہی گانا تھا جو بہت سپر ہٹ تھا, اور یہ گانا مجھ پر اور ندیم پر پکچرائز ہوا تھا اور چھت پہ ہوا تھا, بنیرے سے کھلو کے, وہ جو ہوتے ہیں چھت کی منڈیر اس پہ. تو بڑا خوبصورت گانا تھا. بہرحال یہ فلم ایسے بنی, اور قوی خان کا جو روم تھا نا, آفس تھا, اس میں تمام ہیروئنز آ کے تیار ہوتی تھی اور ہمیں وہاں کھانا بھی مل جاتا تھا, کیونکہ قوی خان کا کھانا ہمیشہ گھر سے آتا تھا. ہم پروڈکشن کا کھانا بھی کھاتے تھے, ان کا کھانا بھی کھاتے تھے, اور اتنی اچھی ڈریسنگ ٹیبل لگی ہوئی تھی کہ وہاں پہ اپنے ہیئر ڈریسر کو بھی وہیں بلا لینا. شوٹنگ بے شک قوی خان کی نہیں ہے, لیکن ہم نے وہاں بیٹھ کر تیار ہونا ہے. ایک خاص کمرہ ہوتا تھا. بہرحال یہ فلم کمپلیٹ ہوئی, بہت اچھے ماحول میں کام کیا. سبیہ بھابھی سے بہت اچھی دوستی, بہت اچھا پیار. میڈم ناصرہ تھیں, وہ بھی بہت پیار سے, اور بہت ساری فلمیں انہوں نے بہت فلمیں کی ہیں, اور موسٹلی نیگیٹو رول کیے جو کہ فلم کی جان ہوتے تھے. تو ناظرین, اس فلم کے بارے میں یہی کہوں گی کہ جتنی خوبصورتی سے, محنت سے اور اچھے ماحول میں وہ فلم بنی. قوی خان کی, ہاں ایک آرٹسٹ جو مجھے بہت ماؤں کی طرح پیار کرتی تھی, نجمہ محبوب صاحبہ, میری دوست بھی تھی. ہم جب فارغ ٹائم ہوتا تھا لطیفے سنتے تھے ایک دوسرے کو, ہر طرح کے لطیفے سناتے تھے, اور بہت ہنستی تھی, ہم دونوں بہت ہنستی تھی. سبیہ خانم جی کے ساتھ تھوڑا سا وہ تھا, ایک احترام کا رشتہ زیادہ تھا ان سے, لیکن وہ بھی بہت پیاری شخصیت تھی. روشنی فلم سپر ہٹ ہوئی, بہت اپریشیٹ ہوا یہ گانا چھاپ تلک. تو یہ خوبصورت یادیں, یہ خوبصورت باتیں اس دور کا بہترین پروڈکشن تھی قوی خان کی. اور آپ بھی یہ فلم روشنی دیکھیں, بڑی مزیدار فلم ہے. اگرچہ اس میں میرا کام جیسا ہیروئن کا روایتی کام ہوتا ہے اتنا, لیکن ممتاز کا زیادہ سینز زیادہ تھے, گانے زیادہ تھے, تو میرا بس ایک ہی گانا, اور ایک ہی گانا کمال. تو مجھے یہ فلم روشنی اس لیے بھی پسند ہے کہ اس میں میری پسند کا گانا تھا. تو ناظرین, اس طرح کی فلمیں اب کم بنتی ہیں, اور امید رکھتے ہیں کہ جیسے فلموں کا ریوائول ہوگا, اچھی فلمیں بنیں گی, اچھے گانے ہوں گے, اچھا میوزک ہوگا, اور فلموں کا پھر وہی دورہ ہوگا. اب اپنی میزبانی شو کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلی دفعہ کوئی اور اچھی ویڈیو فلموں سے ریلیٹڈ ویڈیو ہوگی جو آپ کو پسند آئے گی اور آپ اس کو انجوائے کریں گے.
تو فلموں کا دور بلکہ کچھ پوئٹری کے بارے میں بھی میرا جی چاہتا ہے کہ کچھ کسی شاعر کے بارے میں ایک دن ایک شاعر کا ہو، وہ بھی میں کروں گی، فلم کے حوالے سے بھی، شاعری کے حوالے سے بھی۔ اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی، خدا حافظ۔